بادی مٹور میں رہنے والے اللہ پاک کروٹ کروٹ جنن نصیب فرمائے آج کل آج ایک ہر جا ہر زبان تے نعرہ ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تو سائیں محفوظ سرکار نے اس طرح فرمایا اے لو جی ختم نبوت دا نام سن کے باج بھی ہے مومن حاضری اس تے Thank you.
سبحان الله نام نقاب رہ گئے نہ عذاب رہ گئے اوئے بھایا کڑ گلا کی لکھدا اے کوئے وقت آیا لکھیو گے نہ صاحب رہ گئے نہ جواب رہ گئے اصل نور تے کر گیا نور سایا پاپا گل کر دے گفتم تسلیم اعمال کیا ہے زبان گفتم تسلیم اعمال کیا ہے وہ قلم صاف نہ ہو میرا عزیز راجہ زفران دیان تلس میرے نال ہے بابا پنڈی را تارو پروڈکشن ٹرانسپورٹ انہاں دی فرمائش ہے آلا زبان گفتم تسلیم اعمال کیا ہے وہ قلب صاف نہ ہویا مجبور نہ ہے سعودی عربیہ بھی قیام پذیر ہے میری مراد بڑا ہی چھوٹا میرا پائی ہے ایم بی ایل نے جی ایم اے فخر زمان عباسی اور آئی کارٹ نے جی ایم اے فخر زمان عباسی صاحب عمران عباسی صاحب حضرت پتر حضرت دیکھتے ہیں انہاں دوستاں دی چاہت اور بیل خصوص علاقہ ایک داڑی نا بڑا پیارا بچہ جزان بھی قیام پذیرہ سعودی عربیا بھی میری مراد خرم پرویز راجہ انہوں نے چاہتے راجہ بابا نواز نے چاہتے اور علیہ علیہ گزاری تسا سارے نظر سے رہا ہے کلندر دورا ساری فیاض بھی رام لجپال نہ کیے کن گلا کی ہمیں زندگی بھی کیسا مقام ہوا ہے کیڑا مقام ہوا ہے لکھنائی محفل میری سرکار نے لائیو میں ننو پسکن سیج پھرائیو او کھیل عشق دی او بیال کھیلا پھر بانی پھر بانی پی کے مست ہوئے پیالا دمال کھیلا وجہ کے کھیلا تناب کی
زندگی بھی اس گل نہیں ہمیشہ خیال کریا کرو کہ حضور نال اپنا تعلق استوار کر لیو جس طرح بندہ جس چیزا نال جینیا جس چیزا کی چاہنا نا اس چیزا نال اس بندے نال اثر بھی ہو سی کیوں کہ لیس الانسان الا ما سا انسان جس نے کوشش کرنا وہ حاصل ہوئی جانی پر وہ کریم وہ محبوب وہ کریم آقا وہ جنہ ایسا کی نہ عشر وچ پلیا نہ دنیا وچ پلیا حتیٰ کہ ماں نے پیٹ جی توانو توڑا خیال رکھیا کیا جو ماں بولنا سبحان اللہ اور تسا تا میں کیا کر رہے ہیں اپنا موازنہ کرو میرے دوستو آج بھی حضور میں ہو جاؤ بروز اشرف شرمندگی نہ ہوئے نے کیوں کلندر دورہ سائیں ویران سرکار اس طرح فرمانے یا رسول اللہ جدو کوئی حضور دا عاشق کا لاکھنا نا یا رسول اللہ تسی سماعت میں کر سکنے کہ حضور کیا جواب دینے نے میں قربان گچھاؤں میرے امتی فلان پترہ فلان جگہ تو میرا نا لیا لبیک ہو میرے امتی پر آپ نے موازنہ کر کی لو میرا جا بچہ پتریا سڑا راجہ خرم پرویز اور راجہ رستم پرویز انہوں نے چاہتے شیر پر شیر خدمت ہے اکڑی گلاکی انا حضور نہیں محفل ہوا ہے میں اکڑی گلاکا ہاں لکھ دائے عرضوے سنہوں میں سونے سرکاریت اس سنے کو سونے سرکاریت سائیں فیاض ویران سرکار فرمانے کے ہاں میرے دل دی عجب یا تانگ یا رہا ہے وہ دلہ بھی تم محبت پیدا کر رہا ہوں ہاں میرے دل دی عجب یا تانگ یا رہا ہے وہ مثل حضرت پلار کے دانگ یا رہا ہے ہاں پیتا خود میں وصل دا جام یوے ہاں بھیلا صبح ویرانیا شام یوے بہادر رہا بڑے خوبصورت انداز اس میرے محترم سرکار نے پھر پیش کیتا بے شمار آنے قاصد پاک مدینے وچ جان والے آ بھائی حضور نے خدمت وچ میرا بھی سلام لے جا بسم اللہ بسم اللہ حضور دی مہربانی تھوڑی صبر صبر واہ واہ اے سارا عزیز ہے جناب راجہ زفران جی ان تعلق میرے نال رہے رئیس صاحب رائے بابا صاحب اور میرا شاگرد سردار رمضان راجہ شیر جناب عبدالخالق کلی صاحب نا قاصدہ میرے آقا نے نگری جاسے
بھائی کس طرح جائیں اور کتنے جا کے کرتا ہے پہلے ادب نال میرا سلام دی کیوں اٹھے نال ہی آلے حضور آرام فرما رہے وچ دا ایک صد پاک مدینے وچ جا کے تے او نبی پاک نو میرا سلام کرنا Thank you.